جب پڑھنا ہے وہ قصیدہ جو زہرا کی شان ہے، پڑھنا ہے وہ قصیدہ جو زہرا کی شان ہے، آئے آئے تو تمہارا یہی امتحان ہے۔ پڑھنا ہے وہ قصیدہ جو زہرا کی شان ہے، پڑھنا ہے وہ قصیدہ جو زہرا کی شان ہے، آئے آئے تو تمہارا یہی امتحان ہے، اور مٹ جائے ہم غلط یہ ستم کا گمان ہے، مٹ جائے ہم غلط یہ ستم کا گمان ہے، جب تک کہ فاطمہ کا لہو درمیان ہے۔ مٹ جائے ہم غلط یہ ستم کا گمان ہے، مٹ جائے ہم غلط یہ ستم کا گمان ہے، جب تک کہ فاطمہ کا لہو درمیان ہے۔ فطر خاص شیر حاصل کرتا ہوں کہ ون فجر ہے یہ دہر یہ کوثر کی آیت ہے، ون فجر ہے یہ دہر یہ کوثر کی آیت ہے، ان سے ملو یہ فاطمہ کا خاندان ہے۔ فجر ہے یہ دہریے کوثر کی آیت ہے، ان سے ملو یہ فاطمہ کا خاندان ہے۔ اس کے بعد انجمن غنچہ اسلام رہا خانی اور سینہ زنی کے لیے تیار ہے، اور انجمن بہار ادا سے گزارش ہے کہ بعد ماتم چاہے ان کے لیے تشریف لے جائیں۔